اسلام علیکم ناظرین، اہم اپڈیٹ شامل کریں گے۔ سرکاری ملازمین جو کہ بینک سے تنخواہ اور پینشن نکلواتے ہیں، ان کے لیے اہم اپڈیٹ سامنے آئی ہے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے ایک اہم فیصلہ کیا گیا تھا کہ 28 جون کو جو ہے وہ تنخواہیں اور پینشن ادا کر دی جائیں گی۔ عید قربان سے پہلے یہ فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن یہ جو فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا ہے۔ مالی بحران کی وجہ سے ملازمین کو تنخواہ اور پینشن 4 جولائی سے دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مکمل خبر کے مطابق، صوبائی حکومت نے مالی بحران کے پیش نظر سرکاری ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی 4 جولائی سے شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں حکومت نے 15 TMAs کے لیے 65 کروڑ 30 لاکھ روپے کے فنڈز بھی جاری کر دیے گئے تھے، لیکن تنخواہوں اور پینشن کی فراہمی 28 جون سے ممکن نہیں ہو سکی ہے۔ 1 جولائی کو بینک ہالیڈے ہے اور 2 اور 3 جولائی کو ہفتہ وار چھٹیاں ہیں، تو اس لیے جو ہے اب سرکاری ملازمین اور پینشنرز کو تنخواہیں اور پینشن 4 جولائی سے دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔